بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معتکف یعنی اعتکاف میں بیٹھنے والا جس مسجد میں اعتکاف میں بیٹھا ہے، اگر اس مسجد میں جمعے کی نماز نہ ہوتی ہو، یعنی وہاں پر جمعے کی نماز نہیں پڑھائی جاتی ہے، کسی اور جگہ جا کر پڑھتے ہیں، تو کیا وہ آدمی جمعے کی نماز کے لیے جا سکتا ہے اپنی مسجد سے، یعنی جس مسجد میں اعتکاف میں بیٹھا ہے اس مسجد کو چھوڑ کر جائے گا اور دوسری مسجد میں جمعے کی نماز پڑھے گا پھر اپنی مسجد کو آ جائے گا، ایسا کر سکتا ہے یا نہیں، شریعت کا کیا حکم ہے؟ میں انشاءاللہ مکمل تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا۔ مسئلہ فتاوی محمودیہ میں لکھا ہے، بالکل واضح الفاظ میں لکھا ہے، وہیں سے مسئلہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر دو چیزیں ہیں غور کرنے کی، ایک وہ آدمی کہ جس پر جمعے کی نماز پڑھنا ضروری ہو، اس پر ضروری ہو، تو پھر یہاں کیسے میں مثال دے کر آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، وہ ایسے کہ کسی مسجد میں، کسی محلے میں، کسی گاؤں میں تین چار مسجدیں ہیں، اب جمعے کے دن ایک مسجد میں جمعے کی نماز پڑھتے ہیں اور تین مسجد کو بند کر دیتے ہیں، اور وہاں پر ظہر کی نماز بھی نہیں ہوگی، ظہر کی اذان بھی نہیں ہوگی، کیوں؟ اس لیے کہ وہاں پر جمعہ پڑھنا ضروری ہے۔ اب کیا کرتے ہیں، مسجد کو بند کر کے سب آ جاتے ہیں ایک بڑی مسجد میں، جامع مسجد میں، جو ہے بڑی مسجد میں آ کر وہاں پر نماز پڑھتے ہیں جمعے کی نماز۔ اب اگر ایسی مسجد میں وہ بیٹھا ہے کہ کیونکہ وہاں ان لوگوں پر جمعے کی نماز پڑھنا ضروری ہے، وہ جو چار پانچ مسجدیں ہیں ایک محلے میں سب آ کر جو ہے ایک ہی جگہ نماز پڑھتے ہیں ایک مسجد میں، اور جو دو تین مسجد ہیں ان میں نماز نہیں ہوتی ہے کیونکہ ان محلے والوں پہ جمعے کی نماز ضروری تھی، اب وہ لوگ ظہر کی نماز نہیں پڑھیں گے، پڑھیں گے تو جمعہ چھوٹ جائے گا، جمعہ چھوٹے گا تو گناہ ملے گا ان کو، اس لیے ان کو یہاں آ کر جمعے کی نماز پڑھنا ضروری ہے، اور ان کی مسجد میں اذان بھی نہیں ہوگی ظہر کی کیونکہ وہاں وہ جو ہے جمعے کی نماز ہوگی نہیں بلکہ یہاں آ کے پڑھیں گے۔ اب اس صورت میں مسئلہ ذرا غور کرنے کی بات ہے، ان پر جمعے کی نماز ضروری ہے، اگر کوئی ایسا انسان اس طرح کی جگہ پہ بیٹھا ہے جہاں پر جس مسجد میں جمعے کی نماز ہوتی نہیں ہے اور وہاں کے لوگوں پہ جمعے کی نماز پڑھنا ضروری ہو، فرض ہو، تو پھر اب اس کے لیے اجازت ہے کہ وہ آ کر جس جگہ جمعے کی نماز ہو رہی ہے اس مسجد میں جمعے کی نماز پڑھ کر پھر وہ اپنی مسجد میں جا سکتا ہے اعتکاف کی حالت میں، یہ اس کے لیے اجازت ہے۔ لیکن ایک وہ انسان کہ جن پر جمعے کی نماز ضروری نہیں ہے، مثال کے طور پہ الگ الگ گاؤں ہے، ایک گاؤں الگ ہے، دوسرا گاؤں الگ ہے، بالکل دیہات ہے، ایک گاؤں شہر کی طرح ہے اس میں جمعے کی نماز ہوتی ہے، اور دوسرا گاؤں بالکل دیہات ہے، وہاں پر جمعے کی نماز ضروری نہیں ہے، وہاں پر جمعے کی نماز پڑھی نہیں جاتی ہے، وہاں پر ان لوگوں پہ، ان دیہاتیوں پہ، ان گاؤں پہ، ان بستیوں پہ رہنے والوں پہ جمعے کی نماز ضروری نہیں ہے، اب اگر وہ انسان ایسی جگہ پہ اعتکاف میں بیٹھا ہے جس جگہ جمعے کی نماز پڑھنا ضروری نہیں ہے، اب اس کے لیے اجازت نہیں ہے کہ وہ اس مسجد کو چھوڑ کر آئے اور یہاں جمعے کی نماز پڑھے۔ اگر وہ آ جائے گا جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے، اعتکاف فاسد ہو جائے گا، اس کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ یہ دونوں بہت باریک مسئلہ ہے، سمجھنے کی بات ہے۔ ایک وہ ہے کہ جن پہ ایسی مسجد پہ بیٹھا ہے کہ جن مسجد کے ارد گرد رہنے والے، ان محلوں پہ رہنے والوں پہ جمعے کی نماز ضروری ہے، تو پھر وہ اس جگہ سے چھوڑ کر دوسری جگہ جمعے کے لیے آ سکتا ہے کیونکہ وہاں پر جمعہ پڑھنا ضروری ہے۔ اب دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ ایسا انسان ایسی مسجد میں بیٹھا ہے کہ جہاں پر جمعے کی نماز ضروری نہیں ہے، پھر بھی وہ چھوڑ کر آ جاتا ہے جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے، اب ان کے لیے گناہ ملے گا، اس کے ساتھ ساتھ اعتکاف بھی فاسد ہو جائے گا، اس کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ مسئلہ سمجھیں، صرف ایسا نہ سوچیں کہ جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے چلا جاؤں گا، آدمی جانتے نہیں ہیں، دونوں مسئلے کو ایک سمجھ کے، دیہات میں بیٹھنے والا بھی جن پہ جمعے کی نماز ضروری نہیں ہے وہ بھی آ جاتا ہے جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے، مسئلہ جانتے نہیں ہے، بہت باریک مسئلہ، سمجھیے اس کو، سمجھیے ورنہ اعتکاف خراب ہو جائے گا، آپ کا اعتکاف برباد ہو جائے گا، اس کو ضرور سمجھیں۔ نہ سمجھ پائیں تو مجھ سے رابطہ کریں، علماء سے رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کو مسئلے کی باریکی سمجھا دی جائے گی۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔